कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वाज़ेह कर दूं कि ये जो कल से कुछ टीवी चैनल्स खबरें चला रहे हैं कि कुछ लोगों के घरों के बाहर उन्होंने लोटे लटका दिए हैं, ये गलत है। लोटे उन्होंने अपने घरों के बाहर लटकाए हैं, उसकी वीडियोस बनाई हैं और वो वीडियोस जो है वो मीडिया को रिलीज़ की हैं। जो दोस्त यहाँ बैठे हैं जिनके नाम लेकर टीवी पर ये खबरें चल रही हैं कि उनके घरों पर लोटे लटकाए गए, ये बिल्कुल गलत और बेबुनियाद खबर है। उनके घरों पर जाकर आप देख सकते हैं और जो वीडियोस दिखाई गई हैं उसमें और इनके घरों के दरवाज़ों में बहुत फ़र्क है। ये MQM वही हरकतें कर रही है कि जो आने वाले लोग हैं उनको खौफज़दा कर सकें और उन्हें ये तासुर दे सकें कि जो अवाम है वो पीपल्स पार्टी में इनका जाना पसंद नहीं कर रही है। ये मुनासिब बात नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि पूरे मुल्क में तमाम शहरियों को, सियासी कारकुनों को, अहदेदारों को ये आज़ादी हासिल है कि वो अपनी मर्ज़ी से, अपनी पसंद से अपनी सियासत का तयन कर सकते हैं और जिस सियासी जमात को वो बेहतर और मुनासिब समझें मुल्क के लिए, शहर के लिए, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी खिदमत उस पार्टी के लिए वो दे सकते हैं। ये जो रिवायत या माजी में बदकिस्मती से थी कि कोई शख्स MQM छोड़ नहीं सकता और अगर छोड़ेगा तो उसके साथ बुरा असर होगा, वो हालात अब तब्दील हो गए हैं और उस तब्दीली के बाद आपने देखा कि शहर में लोगों ने अपने फ़ैसले किए हैं। और ये नहीं कि सिर्फ पीपल्स पार्टी में लोग आए, MQM से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बहुत सारे PTI में गए, कुछ PMLN में गए, कुछ दीगर जमातों में गए। बज़ात ख़ुद जो PSP थी वो भी MQM से पूरी निकली थी और वो उसमें भी लोग चले गए। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो शमूलियतें हो रही हैं उसके बाद इतना सटपटा जाना MQM का, ये इस बात को साबित करता है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो शहर में मकबूलियत है उससे परेशान है। ये कई बरसों से आपसे बातचीत होती रही। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ये हमारे जो दोस्त बैठे हैं मुख्तलिफ़ औकात में शामिल हो रहे थे तो हम उस वक्त भी कह रहे थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहर में मकबूल हो रही है और आने वाले दिनों में पीपल्स पार्टी शहर की सबसे बड़ी जमात होगी। और अल्लाह का शुक्र है कि आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो इस वक्त पीपल्स पार्टी कराची की सबसे मजबूत और सबसे बड़ी जमात है। और ज़ाहिर है कि जो हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पुराने दोस्त अहबाब थे उनकी मेहनतें और फिर उसके बाद जो नए दोस्त पार्टी में शामिल हुए उन्होंने अपना किरदार अदा किया, जिसकी बिना पर ये मुमकिन इलेक्शन में कराची से अच्छे नताइज हासिल किए। मेयर कराची हमारा आया, टाउन्स में हम जीते, UCs बड़ी तादाद में हमारे पास हैं और जो बल्दियाती इलेक्शंस, जो ज़िमनी इलेक्शंस हुए उसमें भी, कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शंस हुए उसमें भी और कौमी और सूबाई के जो ज़िमनी इलेक्शंस हुए उसमें भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी अच्छी कामयाबी शहर से हासिल की। और मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से दोस्तों की बड़ी तादाद पीपल्स पार्टी से रुजू कर रही है, पीपल्स पार्टी में शामिल हो रही है, आने वाले दिनों में पीपल्स पार्टी मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम होगी और कौमी और सूबाई असम्बली की जो सीटें हैं उसमें भी हम बड़ी जमात के तौर पर सामने आएंगे। मैं सिर्फ एक गुजारिश करना चाहता हूँ हमारे MQM के दोस्तों से, आपको आज़ादी है, आप अपनी सियासत करें, आप अपने जो आपके प्लान्स हैं शहर के लिए, जो आपके मंसूबे हैं शहर के लिए, जो आप भलाई का सोचते हैं लोगों के लिए, आप वो अपने नारे लगा के, बयानात दे के, प्लान्स बता के, मैनिफेस्टो दे के लोगों को अपनी तरफ कायल करें। हमें कोई इस पर एतराज़ नहीं है। लेकिन जो गुंडागर्दी और बदमाशी की ज़बान आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं होगी। आपने तो ये झूठी खबरें लगाई कि किसी के घरों पे आप जो है वो लोटे लटका रहे हैं। हम झूठी खबरें नहीं लगाएंगे, हम कठपुतलियाँ बना के आपके घरों पे लगा देंगे कि आप कठपुतलियाँ हैं। आप हकीकी सियासत नहीं कर रहे हैं, आप इशारों पे चल के किसी तरह से शहर पे कब्ज़ा करना चाहते हैं, वो नहीं होगा। और ये एक अच्छी बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ख़ास तौर पे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की विज़न और हिदायत के मुताबिक सूबा सिंध में देही और शहरी की जो तफरीक थी, जिसको बुनियाद बनाकर इस सूबे को नुकसान पहुँचाया जाता था, इस शहर को नुकसान पहुँचाया जाता था, लोगों में लड़ाइयाँ होती थी, नफ़रतें पैदा होती थी, हमने ख़त्म करने का एक बीड़ा उठाया और इन तमाम दोस्तों ने हमारा साथ दिया। और पीपल्स पार्टी को, पूरे मुल्क की पार्टी हम पहले ही हैं, लेकिन सिंध में जो तफरीक थी उसको ख़त्म करने में इन्होंने हमारा साथ दिया है। और इन्हीं दोस्तों की बदौलत आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची शहर के उन इलाकों में भी काम कर रही है और बड़े जलसे और बड़े इज्तिमात कर रही है जिस पर पहले कभी हम सोच भी नहीं सकते थे। तो मैं इन तमाम दोस्तों का शुक्रिया भी अदा करता हूँ, लेकिन MQM के दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि आप अपनी सियासत, मस्बत सियासत करें। ये जो आप धमकियाँ दे रहे हैं, डरा रहे हैं, खौफ और राज फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, ये ना करें। और मैं आपको अभी बता रहा हूँ कि MQM के इस जो धमकी आमेज़ रवैया है उसके बावजूद भी आने वाले दिनों में हम आपको और बहुत सारे चेहरे अपने साथ यहाँ बिठाकर पीपल्स पार्टी में शामिल करवाएंगे
اور انشاءاللہ تعالیٰ کراچی شہر کو پیپلز پارٹی کا گڑھ بنائیں گے اور کراچی شہر کو امن اور محبت کا گہوارہ بنائیں گے۔ آپ بات کر لیں گے؟ جی جی، ہمارے پاس کوئی مائک ہے جو پیچھے چلا جائے، موو ہو جائے؟ آپ بات کر لیں گے؟ چلو پہلے ہاں میں سوری میں بالکل بھول گیا، میں نے لکھا ہوا بھی تھا۔ میں سب سے پہلے تعزیت کرنا چاہتا ہوں خالد مقبول صدیقی صاحب کی، والدہ کا انتقال ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ایک منٹ ذرا سوال ابھی بات کر لیں، بات کر لیں، آپ کر لیں۔ دیکھیے جس پارٹی سے آئے 25-30 سال ہم نے سیاست کی، مہاجر نام کسی کی ملکیت نہیں ہے۔ سیف یار خان یہ ٹی وی پہ کم آتے ہیں لیکن بڑے معروف آدمی ہیں۔ مہاجر نام کسی کی میراث نہیں ہے، اور آپ نے دیکھا کہ جو ہمارے ساتھ توقیر بھائی اور دیگر شامل ہوئے، وسیم بھائی، ہم نے جلسہ کیا حیدری میں اور کامیاب ترین جلسہ تھا۔ ڈاکٹر عاصم بھی کی سربراہی میں ہم کام کر رہے ہیں، تو اس کے بعد یہ تیزی ہو گئی اور کہا گیا کہ بھائی مہاجروں سے آپ غداری کر رہے ہیں۔ تو ایک تو مہاجر نام جو ہے نا، یہ ثابت ہوا اس جلسے کے اندر کہ سندھ کا ایک سندھی بولنے والے ناصر شاہ بھائی نے وہاں اسٹیج سے جے بھٹو اور جے مہاجر کا نعرہ لگایا اور پنڈال میں جے مہاجر کے نعرے لگے۔ تو یہ میراث نہیں ہے مہاجر ہم اپنی شناخت ضرور رکھتے ہیں، بلوچی، سندھی مہاجر، ہم شہری اور دیہی کا جو فرق تھا اس کو ختم کرنے کے لیے آئے۔ ہمارے یہ دوست یہ سمجھتے ہیں کہ حقیقت میں کراچی کو، سندھ کو ترقیاتی کام چاہیے، عوام کو پینے کا پانی چاہیے، روزگار چاہیے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، کچرا اٹھنا چاہیے، شہر کے مسائل کا حل چاہیے، سندھ کے مسائل کا۔ اس کے لیے ہمارے دوستوں نے، ہم نے یہ پہل کی، اس میں شامل ہوئے۔ میں یہاں یہ دھمکی آمیز رویہ اختیار کیا گیا ہے، کبھی کہیں توڑنے کی بات کی آتی ہے، کہیں تباہ کرنے کی بات کی آتی ہے، کہیں دھمکی آمیز لہجہ اختیار کیا جاتا ہے کہ ہم دیکھ لیں گے اور ہم یہ بھائی جہاں سے آپ نے پڑھا ہے نا، جہاں سے سیکھا ہے، ہم بھی اسی انسٹیٹیوٹ سے پڑھیں۔ یہ ہے تھوڑا بہت فرق ہوگا، ہماری تربیت نہیں ہے، ہمارے ان دوستوں کی بھی تربیت نہیں ہے کہ جہاں سے ہم نے یہ سیکھا ہے، ہمارے ماں باپ کی تربیت یہ نہیں ہے کہ ہم وہ زبان استعمال کریں۔ لیکن یہ بتانا شروع کرتے ہیں، جب پی ایس پی بنی تھی تو کہتے تھے وکٹ گر گئی، ہم جب شامل ہوتے تھے تو کہتے تھے وکٹ گر گئی، اور اب اگر ہم پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں ایم کیو ایم سے تو کہتے ہیں کہ غدار ہیں، قوم سے دھوکہ کر رہے ہیں، گھر بیٹھ جائیں۔ یہ بٹھانا، یہ دھمکیاں دینا اور مس گائیڈ کرنا اداروں کو اور خوف و ہراس پھیلانا، یہ اب نہیں چلے گا، اور ادارے بھی سمجھتے ہیں، اور ان کے نام استعمال کر کے، ان کو مس گائیڈ کر کے یہ عمل بند ہونا چاہیے۔ اس خوف کے عمل کو پورے پاکستان میں لوگ جو ہے سیاسی پارٹیاں تبدیل کرتے ہیں، لیکن کراچی کے اندر کیا پرابلم ہے کہ ہم اپنا سیاسی فیصلہ، سیاست کس کا نام ہے؟ سیاست تو عقل اور شعور کا نام ہے نا، عقل اور شعور سے کام کریں، وقت کی ضرورت کو سمجھیں۔ اس وقت کی ضرورت شہر کو بچانا ہے، تباہی سے بچانا ہے، اس کے لیے ہم عملی طور پہ کام کر رہے ہیں۔ اور آخر میں پھر گزارش کہ آپ اپنی سیاست کریں، ہمیں اپنی سیاست کرنا ہے۔ خواجہ سہیل منصور صاحب۔ خواجہ سہیل منصور، فارمر ایم این اے، ایم کیو ایم۔ دیکھیے یہ جو سب سے پہلے تو بات آئی لوٹے کی، تو ایم کیو ایم پاکستان کے بعد اس کے کئی دھڑے بنے، اور بننے کے بعد پھر جا کے وہ ایک جگہ پہ ضم ہو گئے، اور جہاں پہ وہ کہتے تھے کہ یہ نشان بھی ہمارا نہیں ہے اور جھنڈا بھی ہمارا نہیں ہے۔ مصطفیٰ کمال صاحب نے جب پی ایس بی بنائی تھی تو سب سے پہلے یہ بیان دیا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے گھروں پہ لوٹے لگائے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنا سیاسی نشان بدل کے اس بار الیکشن لوٹے پہ لڑیں گے۔ اور دوسرا میں یہ کہوں کہ جو مہاجر کی بات ہوئی، تو پیپلز پارٹی نے یہ ثابت کیا کہ کراچی کا ایک متوسط طبقے کا پڑھا لکھا نوجوان جو ہے، جو اردو سپیکنگ ہے، وہ آج اس کراچی شہر کا میئر ہے۔ تو ہم تو کسی جگہ پہ اوپر پیپلز پارٹی جو ہے اس کا کوئی قومیت کے ساتھ وہ نہیں ہے، سب پاکستانی ہیں، سب کراچی میں رہنے والے ہیں، سب پورے پاکستان میں رہنے والے ہیں، پورے پاکستان کو ترقی پیپلز پارٹی کی سوچ ہے۔ جس وقت
12 مئی کا بی بی کی شہادت کا واقعہ ہوا، اس وقت یہی لوگ جو ملک توڑنے کی سازشیں کر رہے تھے، تو اس وقت پیپلز پارٹی کے پاس کوئی قیادت نہیں تھی، لیکن اس وقت ایک قیادت سامنے آئی، آصف علی زرداری، جس نے کہا کہ ملک کھپے، ملک کو بچانا ہے، اور ملک کو ٹوٹنے سے بچا لیا. اور یہ شادیانے بجا رہے تھے کہ ہماری جو سوچ تھی ان کی کہ ملک کو توڑنا ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے بچا لیا. اب یہ ایک بوکھلاہٹ کا شکار ہوئے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ کراچی میں کبھی بھی ان کا ووٹ بینک نہیں تھا، بندوق کی ووٹ بینک تھا. لوگوں کو بندوق کی نوک پہ لایا جاتا تھا. ابھی آپ جو جلسہ آپ نے دیکھا ہوگا ناردن آباد میں ہوا ہے اور باقی سارے ملک میں اور شہروں میں ہو رہے ہیں، وہاں کسی کو گن پوائنٹ پہ یا بسوں پہ نہیں لایا جاتا، بلکہ ہر آدمی جو ہے اپنے دل سے آ رہا ہے. اور کراچی کی ترقی جو شروع ہو گئی ہے، چاہے میئر کر رہے ہیں، چاہے ڈسٹرکٹ ویسٹ میں، ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ڈاکٹر عاصم کر رہے ہیں، سعید غنی صاحب کر رہے ہیں، سب لوگ جو ہیں اس وقت کراچی کے فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے ہیں تاکہ کراچی کی انڈسٹری چلے، لوگوں کو روزگار ملے، لوگ عزت سے رہیں، نہ کہ پھر خون کی ہولی کھیلیں. یہ تو آئے ہیں دوبارہ پھر اپنا سودا کر کے علی بابا 40 چور. اب سب کے ساتھ ملنے کے بعد اب جا کے نواز شریف صاحب کے ساتھ مل گئے ہیں. نواز شریف صاحب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کا ووٹ بینک یہاں نہیں ہے اور ان کا ووٹ بینک وہاں نہیں ہے. تو یہ تو وہ کہتے ہیں اندھا اور لولا ساتھ چل پڑے. اس میں یہ کیا ایک دوسرے کو دیں گے اور کراچی کو کیا دیں گے؟ کراچی کی جو حقیقی جماعت ہے وہ پیپلز پارٹی ہے، اور پیپلز پارٹی کے اوپر ہی سب کو اعتماد کرنا چاہیے. اور ہم ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں کہ آئیں، اگر کراچی کی کوئی ترقی کے کام ہے، کوئی چیز ہے، ہمارے ساتھ مل کے پازیٹیو سیاست کریں. بہت شکریہ. میں مزمل قریشی صاحب سے گزارش کروں گا کہ ابھی انہوں نے حالیہ طور پہ وہ آن کر دیا یہ والا. ہاں جی سے 6 روز ہیں جس میں کچھ تھوڑی سی ہلچل مچی بھی ہے. ویسے ہلچل مچنی چاہیے، ظاہر ہے الیکشن کا دورہ ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو اس کا رائٹ ہے، اور بحیثیت پاکستانی کے ہم سب کو یہ حق حاصل ہے کہ ہم کسی پارٹی میں جائیں، گھر بیٹھیں یا کچھ بھی کریں یا جس کو بھی ووٹ دیں. اخلاقیات کا دائرہ جو ہے وہ اچھی قوموں کی نشانی ہوتی ہے، اور بحیثیت اردو بولنے والوں کے بحیثیت مہاجر ہمیں ان چیزوں کو ذرا مد نظر رکھنا چاہیے. جواب کسی بھی الفاظ میں کسی بھی طریقے سے دیا جا سکتا ہے. زور زبردستی آپ کسی انداز میں کریں گے تو وہ مناسب نہیں ہے. وہ ہمارے لیے اور ہمارے پارٹی کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے فائدہ مندی ثابت ہوگی. جتنے آپ بیان دے رہے ہیں سب یہ مہربانی آپ کی مزید دیتے رہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ بیان دیتے ہیں 2-4 لوگ اور رابطہ کر لیں تو وہ آپ اپنا کام کرتے رہیں اور اپنا کام کرتے رہیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں سے لوگ جو ہیں وہ دور ہو گئے اور مزید بھی دور ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے رویے کی وجہ سے. بات ہے کچرے کی، تو واقعی ٹیشو پیپر ہی تو سمجھا ہوا تھا آپ لوگوں نے. ہم ٹیشو پیپر تھے آپ کے لیے، جب مرضی چاہے استعمال کرو اور جب مرضی چاہے تو پھر. تو یہی جو ان کے ورکرز تھے وہی لوگ پریشان ہیں. اب آپ کچھ بھی کہتے رہے، وہاں کے لوگ، اندر کے لوگ، باہر کے لوگ، یہ کراچی کے لوگ ہیں. کراچی کے لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کو کس طرح اور کس طریقے سے جانا ہے. لوگوں کے مسائل کو ہمیں حل کرنا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو لوگوں نے ووٹ دے کے دیکھا. اب اس پلیٹ فارم سے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ پیپلز پارٹی کو آزمائیں. بہت سی جگہوں پر پیپلز پارٹی کو ووٹ پڑتا ہے، لوگوں نے دیکھا بھی کہ ان کے کام بھی ہوئے. اس دفعہ بہت بڑی تعداد میں مہاجر جو ہیں وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہوں اور اس نظریے کے ساتھ شامل ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے باقی شہروں کی طرح، باقی جگہوں کی طرح یہاں کراچی کے اندر بھی ہم جو ہماری پلاننگ ہے، جو ہماری چیزیں ہیں وہ اس طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کرا سکیں. MPN کا بھی دورہ آپ نے دیکھ لیا، جماعت اسلامی کا بھی دیکھ لیا، باقی بات کر لیں جس طریقے سے ڈیولپمنٹ کے کام ہونی چاہیے یا ہو سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں یا ہماری ٹیم یہ سمجھتی ہے کہ وہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی سے ہی کروا سکتے ہیں. اور یہ عوام کو اب سوچنا چاہیے کہ آپ کا رخ جو ہے وہ کس طرح ہونا چاہیے.
बहुत बड़ा गैप है, इससे हम बिल्कुल फ़ायदा उठा रहे हैं और उठाते रहेंगे। आप अपनी बात करते रहें। एक बात और, कितने लोटे वोटे की बात तो खैर छोड़ देंगे, कोई मसला नहीं, क्योंकि लोगों को अपने घरों में ज़रूरत पड़ने वाली है लोटों की, तो वो संभाल के रखें। दूसरी बात ये कि ये जो तस्वीर के ऊपर आप खानत भेज रहे हैं, उनका कैंसिल कर रहे हैं और मजहबी बात करते हैं, तो ज़रा प्यारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रा अहादीस निकाल लीजिएगा कि एक मोमिन पे लानत भेजने का अंजाम क्या है, फिर आपको जो है ना थोड़ा सा अच्छा रहेगा। तो इसका आपके ऊपर जो अज़ाब आना है वो भी आप देख लीजिएगा कि लानत भेजने का अज़ाब। बहुत बहुत शुक्रिया। ज़्यादा बात बहुत सी की जा सकती थी, लेकिन बेहतर ये है कि हम जो है वो ग्राउंड पे वर्किंग दिखा देंगे, जवाब वही देंगे इंशाल्लाह। अली आप बात कर लेते हैं, अली राशिद कर लेंगे, फिर थोड़ा सा बस ठीक है। जितने मेरे दोस्त MQM से ज्वाइन किए हैं उनको कहूँगा वेलकम, मगर ये लोटों का सिलसिला जैसे वैसे ही बहुत बात उस पर हो चुकी है कि लोटे लटकाए गए, मगर ऐसा कुछ हुआ नहीं। मुझे पीपल्स पार्टी ज्वाइन किए हुए 4 साल हो चुके हैं, तो देर आए दुरुस्त आए। अगर उनको कैंपेन या फेक न्यूज़ भी चलानी थी तो अभी चलाई, मगर ये जो लोग न्यूज़ चला रहे हैं हमारे बारे में और अगर हमें लोटा कह भी रहे हैं तो हम तो एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में गए, तो इनसे क्या लोटे भिजवाएं। इसलिए फिर उन लोगों को आप क्या कहेंगे जो अपने बानी से गद्दारी करके उसकी पार्टी को हाईजैक करें? उनको लोटा नहीं कहेंगे, उनको क्या कहेंगे? मेरे ख्याल से तो ये तो बहुत हाईटेक। पीपल्स पार्टी रहनुमा सईद गनी और दीगर कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसमें उनका कहना है कि जो रिवायत माजी में थी कि कोई MQM नहीं छोड़ सकता, अब तब्दील हो गई है। सालमियत के लिए खड़े थे और वो दिन है और आज का दिन हमने पाकिस्तान की सालमियत, इस्तेकाम, इस शहर के लिए, इस सूबे के लिए खिदमत करी थी। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जब से ये मर्जर हुआ है MQM पाकिस्तान, PIB और PSP का, तो कराची के अवाम और MQM के वो सीनियर कारकुनान शायद ये समझे थे कि शायद ये सब एक होकर इस शहर की खिदमत करेंगे, लेकिन अमली तौर पे ये नज़र आ रहा है कि वही रवैया, वही धमकियाँ। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।